غزہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ غزہ میں انسداد پولیو مہم کا پہلا مرحلہ شروع ہو گیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے عملے کی وسطی غزہ میں پولیو ویکسینیشن سے متعلق لسٹ بھی جاری کی گئی ہے۔ وسطی غزہ میں کلینکس، اسکولوں اور دیگر مقامات پر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ WHO کے مطابق ان مقامات پر 10 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جا سکتے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیل وزیر اعظم ہاؤس سے غزہ میں انسداد پولیو مہم کے متعلق بیان جاری کیا گیا ہے، جس میں پولیو مہم کے لیے جنگ بندی کی خبروں پر تردید کی گئی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم ہاؤس کا کہنا ہے کہ غزہ میں پولیو کے قطرے پلانے کے لیے عام جنگ بندی کی خبریں غلط ہیں۔ اسرائیل صرف ویکسینیٹرز کے گزرنے کے لیے ایک انسانی راہداری کی اجازت دے گا۔ ایسے علاقوں کی نشاندہی کی جائے گی جو چند گھنٹوں تک ویکسین کے لیے محفوظ ہوں گے۔ خیال رہے کہ اس سے قبل خبریں سامنے آئی تھیں کہ اسرائیل میں غزہ میں انسداد پولیو مہم کے دوران 3 روز کے لیے جنگ بندی پر آمادہ ہو گیا ہے۔ غزہ میں انسداد پولیو مہم اتوار سے منگل تک جاری رہے گی۔